بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہیں ناظرین؟ امید کرتی ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو میری حوصلہ افزائی کے لیے پلیز سبسکرائب ضرور کر دیا کریں اور کمنٹس بھی کیا کریں، اور جو کچھ آپ پوچھنا چاہیں پوچھ سکتے ہیں، کیونکہ میں ایک ڈاکٹر بھی ہوں۔ اس حوالے سے آپ کو جو بھی چیزیں، جو بھی انفارمیشن چاہیے ہوں تو پوچھا ضرور کریں۔ ویڈیو دیکھنے سے پہلے اہم درخواست ہے، میری حوصلہ افزائی کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور تمام ویڈیوز کو بھی لائک کریں اور کمنٹس کریں، ویڈیوز کو شیئر بھی ضرور کریں، کیونکہ بہت سارے ایسے لوگ جو میرے نسخے استعمال نہیں کر سکتے، میری بتائی گئی ٹپس اور نسخے پر عمل کر کے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ کسی کا اچھا سوچنا کرنا بھی ثواب ہے، مجھے پورا یقین ہے کہ آپ لوگ میری بات پر عمل کریں گے۔ شکریہ۔ السلام علیکم دوستو، آج میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کا بٹن دبا دیجیے اور کمنٹس کریے آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔ ویڈیو کو سنا کریں، آپ لوگ صرف دیکھتے ہیں اس لیے زیادہ سمجھ نہیں آتی، سننے سے آپ کو ایسی ٹپس مل جاتی ہے جس کا زیادہ فائدہ ہوتا ہے، لہٰذا سننے کے بعد جو سمجھ نہ آئے مجھ سے پوچھا کریں، پوچھنے سے آپ کی بھی جو ہوگی وہ غلطیاں دور ہو جائیں کریں گی۔ تو میں اپنے اب ٹاپک پر جاؤں گی، لیکن امید کرتی ہوں کہ آپ اب سبسکرائب کر چکے ہوں گے۔ تھینکس۔ چلیں چلتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف۔